ریاض ہاشمی صاحب اینٹی ون یونٹ کمیٹی دے ممبران، جی ایم سید اور سارے جے پرمن جائی نے بدماشی کی تھی اور انہیں ون یونٹ کو نہ کیا لیتا، بولے سو جائے نہ سو نہ کیا لی تو نے، ایک خدا ایک رسول ایک قرآن ایک ملک ایک مذہب ایک یونٹ، یعنی کمال لکھو. اور 69 جلے یا خان تروڑا کل پڑھنے والا کہاں جا ون یونٹ دا، کہ یہ نہیں ہے کہ یا خان تو برا کام کیتے، آؤ مفاد پرستی بےمانی موقع بیراج نے زمین تے قبضہ کرنا آنے نا تو سندھ بیراج وہ اے چکر آ یقینا نہیں میں ہوندن. اور اے بھی ہوندے کہ مختلف مفادات ملدن تا کوئی کم بڑھ دے، اے بھی لازمی گال ہوندی ہے، کہیں دا کوئی مفاد ہوندے کہیں دا کوئی مفاد ہوندے کہیں دا کوئی، وہ ایک صورت آ کے بن گئی ہے پیچھے ایک پچھو نظریہ بھی ول آ بندن. سو میں اے جڑی گزارش پیا کردا کہ میں عجیب و غریب گال یہ ہے کہ میرے دوست سارے جانتے ہیں سینئر بھی، میں ہمیشہ سرائی کی تحریک کے بارے پر امید رہ گیا اور میں ہمیشہ پر امید گفتگو کی تھی. ان کی وجہ یہ کہ سرائی کی تحریک مسلسل کامیابی حاصل کی تھی، کتھائی بھی ناکام نہیں تھی، اے کمال دی گال ہے. اور یہ ساری پر امن مومنٹ اور ساری سفید پوش وائٹ کلر کلاس دے لوگ انہیں غریبیں چلائیے. مثلاً پہلی گال ان کی کامیابی کہ صاحب ریاستی ہے دیرے والے جاٹ کیے فلاں فلاں زبان لہندی ہے کئی کچھ انہوں نے سرائی کی ہے، سارے اتفاق کیتا سرائی کی آدن، انہوں نے کہا جی سرائی کی ہے یہ ایک کلچر بھی ہے، تہذیب یا تمدن یا اُدا پچھو ثقافت بھی ہے تو بل اینی بنیاد تے صوبہ ہونا چاہیے اور صوبہ وفاقی یونٹ ہوے انتظامی نہ ہوے، ایویں جیویں کہ وہ صوبے ہیں پاکستان دے اور ای صوبے واسطے بھی سارا حق ہے پیا کہ اگر کوئی بندہ یہ آکھے ویسے پڑھنے واسطے سب پڑھ دے کہ مسلمانان ہند نے مسلم لیگ کی قیادت میں پاکستان، یہی گال ہے. اگر کوئی بندہ یہ آکھے کہ بنگال پنجاب سندھ سرحد بلوچستان دے صوبے نے رائٹ آف سیلف جڑا کہ انگریز لیتے کہ حق خود اختیاری استعمال کرے نہیں ہوئے دلی دے باہر ایک وفاق بنائے تو پاکستان کی قانونی بنیاد تو یہ ہے، مسلمانہ نے ہند کہا نہیں، مسلمانہ نے ہند مسلم لیگ کو ووٹ دیتا ہو سی، پاکستان نے صوبے بنائے اور 1940 کی جڑی قرارداد ہے انہیں الفاظ چاہ گئے نو وہ صوبے کو مخاطب ہیں کہ تسا سارے نال کھڑو اصل تو کیا کرے سو جدہ آج تک وعدہ پورا نہیں کیتا مسلم لیگ نے، تسا آپ ساورن اور اٹانومس ہو سو، اپنے معاملات ہی آزاد اور خود مختار ہو سو، آج تک پروونشل اٹانومی نہیں دیتی گئی صوبے کو، آئے کہ 1940 کی قرار دادی مسلمانے کو نہیں آئے، کیا مسلمانے کو آئے کہ انہیں متصل علاقہ ہو سی. اور اچھا ای صورت دے وچ اکبر انصاری صاحب کو میں تائید منگتا اگر بہاول پور سرائی کی ریاست تھی کہ پاکستانی شامل تھے تو پاکستان سرائی کی صوبہ پاکستان دے وچ فیڈرل ایک یونٹ بڑھنا حقدار ہے، ایک زبان علیحدہ ہے بھی ایسا پاکستانی شامل ہی تھے ہیں اور وہ حصہ بھی. ہاں ایک بھائی گال ہے ملتان انہیں اضلاعات ہیں بہاول پور کے باسوا اضلاعات ہوتے اگر انہیں لوگیں سکھے نے قبضے کو منیا ہوئے ول تک آلو جیے جلے نے نہیں بنیا اینا مطلب یہ ہے کہ ایسا پنجاب کو مختلف ہے وہ پنجاب ہی نہیں حکومت آئی ایسا مزاحمت کی تھی ہے. سو ایسی صورت دے وچ اس صاحب کا پچھو یا گالیا ریاض انور صاحب ریاض ہاشمی بزم ثقافت خفرید کانفرنس 75 دے وچ 74 دسمبر 75 سرائیکی کانفرنس تھی ملتان دے وچ ماں باپ پاکستان دے وچ سب کو پہلی سیاسی جماعت آئی پی این پی غوث الدین جو دی قیادت دی ملتان میں ہوں سرائیکی وسائب دا کلچر سیکٹ ہمیں سرائیکی دا علیحدہ اسا صوبہ بنایا پارٹی دے اندر پنجابی مخالفت کی تھی لیکن بہرحال اسا منظور کرائی. اندر بعد مان بعد اوے جہاڑیان تاج بما خان لگا سرائیکی صوبہ محاذ بنایا انو اسا نے دانشور ادیب دوستیں
سرائکی لوگ سان بھائی استاد فضا حسن خان دی زیر قیادت جڑے دانشور ادیب شاعر جدید شاعری دے پڑھے لکھے لوگ یہ دوہے چل جا رہ گیا انہیں دوہائیں فائدہ دیتا انہیں وہ بحث نے سرائکی صوبے دی تحریک دے واسطے سرائکی پارٹی بہو لڑی بل اے این پی اپنا صوبے دالے دا یونٹ بنایا سو اے مسلسل کامیابی آئی کیڑی کامیابی آئی کہ ایک تو سرائکی علیحدہ زبان ہے اگر یہ علیحدہ زبان ہے تو اپنے لوگوں کو باور کروں کہ اساں کو ہر صوبہ ملنا چاہیے یہ پولیٹیکل جد و جہد کروں یہ بئی گال ہے کہ چھوٹے صوبے کے بعض رہنما اور پارٹیاں والی نہ منہ دیا کہ سرائکی حقدار کوئی نہیں صوبے دے او موومنٹ کرے نہیں ہوئے پونم بنی پاکستان اپریس نیشنز موومنٹ اجمل خٹک صاحب نے بڑھائی 38 پارٹیاں بالآخر 31 اکتوبر 1998 کو پونم نے سرائکی صوبے کو منیا کہ علیحدہ قوم ہے اور انہیں قوم کی بنیاد تو صوبہ ہوئے جیویں کہ بنے قومیں رہیں نال ہی میں دوست بہت سارے بیٹھن تھے اے بھی سمجھ گئے نو پونم دے چارٹر ہی چھا کہ اگر لو مظلوم قومیں دے درمیان کوئی علاقہ متنازع ہوئے تاں ان دا فیصلہ کی بیٹھی سی ہسٹاریکل فیکٹس تے پیپل ول لال اے لکھوایا سے بالکل اوپر تریٹ جماعت ہے تاؤل لہا میں گل دے آئی سارے صدر آئے گئے پونم دے میں آپ پونم دا موچا کوچا کراچی سوات اے بھگتائی بیٹھا اچھا گزائی صاحب پہلے اجمل خٹر سو اے ہن کہ ہن او ترائے صوبے دا بنے جماعتے وی اسانے صوبے کو من گئی دا جڑی وڈی ہڑڈا لائی کہ بعض چھوٹے صوبے نن منے دے او ایسا کوئی وفر لو سمجھ دیان کہ کوئی مومنٹ نہیں اس ساری گال دے بعد پنجاب میں بہت سارے عجیب اور دانشور خیر کہ من گنی باس بےمان اور اجا تک بےمان اون جاپانی سپاہی والی کار لڑتے کھڑن اور جنگ والی چاہ تو بندوق مارے جہاز کو ٹھا ٹھا تھی تو انہیں کیا رول ہے جہاز کو نہیں لگتی تھے یہ کہوں نہیں فائرنگ کرے تھے چلو پکڑ گئے حکو وہ ہے کہ تو کہوں نہیں وہ کہ میں جنگ پہ لڑتا میں جاپان کا جنگیا ہوتا اس کے خلاف برطانیہ فرانس امریکہ کے خلاف میں ڈیوٹی تھا وہ ہے کہ میرے جنگ کو ختم تھے 3 سال تھی گئے تو اجا لڑتا کھڑی اتنا ایٹم بم وج گئے جاپان سے وہ جو سویا وہ پاگل تھی گیا ہوں میں کہ باقی جڑے بچے کچے پنجابی ادیب بندے نے پاگل تھی سر وہ جاپانی سے پہلے لکھا سو یہ اب جڑے ترائے صوبے بنے من گیا اے سرائکی تحریک دی بہو وڈی بلا اچیومنٹ ہے میں کون اتھے ہی ہوں لیکن پوچھا 98 اسلام آباد ہی کہ صحیح نظامی صاحب کیا تھا میں کہ سرائکی صوبہ آج بن گئے باقی ہوں یہ تھی بڑے حساب کتاب جمع بندی نہ لکھی دیا گیا قبضہ نہیں ہونا نسا کو بس وڈے مفادات دا کوئی آدمی اسانے نال کانجا ٹھٹھا اور مذاق ہی نال اڑے دے ہیں اے سارا کام کیتا اس سرائکی لوک سانجھ اور پاکستان سرائکی پارٹی انہیں سارا اور باقی وی پی این پی دے جڑے سارے ورکر ہیں انہوں نے غریب جی کاوش ہے کدو کاوش ہے تاکہ جی میں کہ تنویر شاہد محمد سیاح کہ کئی بھی آدمی کو پوچھو سرائکی کو آدھے سرائکی صوبے کا حامی ہے اگر ایوے تو حامی نہیں بنیا پہلے تو اپنے لوگوں کو منوا بنا نا کہ ساری زبان سرائکی ہے سارا صوبہ ہونا چاہیے بل دوجے صوبے کو منوا بنا آخری ہڈل پنجاب ہے بڑا قلعہ اے ہاں سوہی اسناد وچ 88 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਸਰਦਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਨ ਪੂਨਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਸੀ ਮੁਸਲਸਲ ਕਾਮਯਾਬੀ ਸਰਾਇਕੀ ਤਹਿਰੀਕ ਦੀ ਮੁਸਲਸਲ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਕੋਇਆ ਸਰਾਇਕੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਸਰਾਇਕੀ ਸੂਬੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਸਵਾਲ ਬਣ ਗਏ یعنی ایتل دی تہاری ساری موومنٹ جائز ہے اور تسلیم شدہ ہے پارلیمنٹ نے من کی دی ہے ویسے مفاد پرستی موقع پرستی سیاست دی کمینگی دی
اگر کہ انتہا دیکھنی ہوئے تو وہ پاکستان چ دیکھو. اور اگر یہ کچھ جائز لفظ آخیا وجے تو سیاسی موجے بھی پاکستان ہی تین. اگر یہ کچھ شریفانہ زبان چاہ ون یونٹ اسمبلی ون یونٹ کے خلاف متفقہ قرارداد پاس کریں گے یہ کمال کی گل نہیں موجہ نہیں یا یہ کمینگی کی انتہا ہے. اور یہ موجہ ولت ہے یہ موقع پرستی کمینگی ہے جو بھی آخو یہ ولت ہے. میں تو موجہ آ سکتا میرے حق ہے ویسے سیاست دی عجیب ہو گئی. پنجاب اسمبلی نے پنجاب دے تروڑ کا متفقہ قرارداد پاس کی ہے یہ کمال نہیں. اے سرائی کی تاریخ دی میں کو اکبر انصاری صاحب آکھ سکدے کسی والا انہیں لوڑی تو مارے جنوبی پنجاب تے وہ میں کسی یہ بات دی گل اپنا انہیں کو انہیں دے میدان نہیں سکھا کہ جناب علی یہ تو بات دی گل ہے. پنجاب اسمبلی پنجاب دے تھروڑ دی قرارداد متفقہ پاس کیتی ہے کہ نہیں کیتی چھی عمر یا نو عمر تو بات دی گل تو کر بیٹھے ہوئے سوئی قرارداد تے پکے رہو. ترائے صوبے کو منوائے سے وفاق نے سوال پیدا کیتے پارلیمنٹ کا سوال ہے پاکستان کا سوال ہے. آؤ پاکستان کے لوگوں ہی سوچو اسرائیل کو بل آخر جتنا بڑھ رہا انہیں کسی اصل ہی منع دیا اصل ہی تروڑے دیا. ایک بھائی گال ہے اس سارے سیاسی عمل اور اس ساری کامیابی کے بعد بلا آخر آخری ایونٹ یہ تھا کہ اصل تو سو جہنی بنا رہے سو جنوب اس دوبا ماس جو بھی آ بڑھا کیوں نہیں. یہ مطلب کیا ہے سیاستدان کا تعلق ووٹ نال ہے. انہیں کو ووٹ لکھاؤ وہ تھوڑے نال انہیں نہ کوئی دین ہے نہ کوئی دھرم ہے نہ کوئی کچھ ہے. اگر سرائیکی کے نام ووٹ مل سکتے سارے سیاستدان پڑھے سب کو ووٹ ہے اس کو پڑھے جائے یہ کام ہے. سو میں یہ گل تو آخر واسطے یہ گل تو میں یہ ساری گل یہ واسطے کی بہت سارے نوجوان بیٹھے بہت سارے کوئی علم کا نہیں بہت سارے مایوس تھے کہ صحیح یہ جی اتنی کرنے کی کوشش بندے کر دیتی ہے یہ سارے کامیاب نے پولیٹیکل طور پر ٹھیک ہے. مسئلہ تمہارے اتنے ہے پرابلم ایک بھی ہے. پرابلم یہ ہے کہ نیشنلسٹ پولیٹیکل کلچر دے کارکن وہ ذرا گھٹ ہے. نیشنل ایک اپنا جیو اکبر انصاری صاحب نے گلا کیتے اور بجا کیتے نانی نے کیتا انہیں کہ فلاں ایک سار اے نیشنل سی نہیں ہوں نیشنل سی نہیں ہوتے. اچھا دوسری گل سوال ہے کہ پیپل پارٹی اتو پارلیمنٹ گر گئے انہیں جنوبی پنجاب لکھو ہے جو سمجھو ہوتے ہیں ہوں سیاسی جماعت دے آپاسی اور تسا کتاب ہے تسا نہ ووٹ ہی نہیں دینے دے کوئی مظاہرہ کہانی. ہاں جب سرائیکی پارٹی آئی حیران تھی سو بیٹھے نے دوست بیٹھے کٹھے کٹیا مٹی نہ ڈالے اصا سرائیکی زبان اتنے انہوں نے نہ نہ لکھا مردم شماری جیسا مظاہرہ کیتا ڈی سی نال بھیڑوں سے کچہری مظاہرے بند کیتے سائیکی پارٹی سائیکی لوک سانج کامیاب یہ واسطے کامیاب. میں ایک نوجوان نے سائنس تو کتاب لکھی ہے سائیکی میں بڑا خوش تھا میں کہنے کہ پہلی علمی کتاب آنی پڑی ہے افسانہ شاعری پہلے شاعری آئی والا افسانہ بل وہ رپورٹاج ٹائپ ناول ٹائپ وہ سائنس تو ایک نوجوان نے بڑی شاندار کتاب لکھی ہے اہل علم نے سارے ترقی پہ دی زبان ہی یہ ساری قد و قامے یہ سارے اور رضاکار جنہیں لوگوں کام کیتے ہیں وہ نتیجہ ہے. میں جڑی گزارش کرنا چاہتا نوجوان کتن مسلسل میں نے آ کے تک بات کرے سرائی کی تاریخ یعنی یہ پارلیمنٹ کے بعد پنجاب صوبے کی قرارداد کے توڑ لو یہ مطلب کیا تھا تمہارا حق بن گیا سو گال کر سکتے ہوئے کہ صاحب اس وقت کیتی بیٹھے ہوئے ول جنوبی صوبہ پنجاب ماں سو جہاں صوبہ بڑا کہہ رہے ہیں کہ اجا وزیر اعظم ہے یہ مطلب کیا ہے تمہاری کامیابی نہیں تو کہیں کامیابی ہے. سوال ہے کامیابی حاصل کرنے واسطے یا چکر دی واسطے
ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਤਲੂਬਾ ਕਾਰਕੁਨ ਔਰ ਮਤਲੂਬਾ ਤਾਕਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸੂਰਤ 'ਚ ਇਹ ਦਿਲ 'ਚ ਹੋਵੇ, ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਰਾਇਕੀ ਤਹਿਰੀਕ ਹਰ ਕਦਮ 'ਤੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਪਈ ਕਰਨਗੇ, ਕਦੇ ਨਾਕਾਮੀ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਾਣੀ ਨਾ ਹੌਸਲੇ ਪਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੜ ਕੇ ਕਰਨ ਕਈ ਤਾਂ ਯਾਰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਸੂਬਾ ਹਾਂ ਕੱਢਣ ਦੀ ਉਹ ਨਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਏ, ਹੁਣ ਤਬਦੀਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਿਆ, ਕੱਢਣ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਵਧਿਆ ਕਰਨ ਅਸਾਂ ਕੀ ਵੀ ਆਹਿਸਤਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਲਾਂਗ ਮਾਰਚ ਨਾਲ ਹੀ ਬਹੁ ਫਰਕ ਪੁੱਛੀ ਆਪ ਘੱਟ ਹੋਵੋ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੀਆ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕੋਈ ਲੱਗ ਵਜੋ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਬੀਆ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਆ ਸਾਰੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਆਪ ਵਾਰਿਸ ਬਣੋ, ਕਈ ਤੋਂ ਗਰੋ ਕਿਉਂ ਹੋਏ। ਬਾਕੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨੈਸ਼ਨਲਿਸਟ ਅਗਰ ਮੁਸ਼ਰਫ ਕੋਈ ਚਾਦਰ ਪਕਾ ਦੇ ਤੋ ਆਦੇ ਮੈਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਦਾ ਇਹ ਅਜੀਬ ਉਹ ਗਰੀਬ ਗੱਲ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਿ ਛੋਟਾ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਹੀ ਹਨ ਸਰਾਇਕੀ ਤਹਿਰੀਕ ਨੇ ਉੱਤੋਂ 100 ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਈਵੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦਗਾਰ ਹੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਬੈਠ ਕੁੱਟਾਂ ਨੇ ਉਹ ਇਹੋ ਥਿਆ ਇਹ ਦੋਹੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸਰਾਇਕੀ ਕਲਾਸਾਂ ਲੱਗ ਗਏ, ਸਰਾਇਕੀ ਅਦਬੀ ਨਾਮ ਆਉਣਾ ਪਏ, ਈਵੈਂਟ ਨਾ ਪਏ, ਪਿੱਛੋਂ ਕਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕੰਮ, ਇਹ ਈਵੈਂਟ ਲਿਸਾਨੀਆਤ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਸਭੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਪੈ ਮੂਮੈਂਟ ਹੀ ਖੜਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਬਾਕੂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੰਗਾ ਕੀਤੇ, ਬਾਕੂ ਫਜ਼ਲ ਰੱਬ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਾਸੀ ਵੀ ਖਰੀਦ ਕੇ ਨਵੀਂ ਸੂਰਤ ਵਾਲੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹ ਲਾਂਗ ਮਾਰਚ ਦਾ ਵੀ ਅਸਰ ਸੀ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਮੌਕਾ ਫਿਰ ਇਹ ਖਤਮ ਹੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਮਸ਼ਵਰਾ ਇਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਨਾ ਸੀ ਮੈਂ ਆਖਿਰ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆਖਦਾ ਫਜ਼ਲ ਰੱਬ ਕੋ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਤੂੰ ਤਾਂ ਗਰਮੀ ਪਊਏ ਚੋਲਾ ਲਹਾ ਕੇ ਵਜੀ।